أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين

وہ اس میں ہمیشہ رہے گا وغضب وہ غور اللہ تعالیٰ کو اس نے ناراض کیا وہ اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا مستحق بنا اور اللہ کی طرف سے دوری کا مستحق بنا وہ آد من عظیمہ اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بڑا عذاب جو ہے وہ تیار کر کے رکھا ہے اسی حوالے سے احادیث مبارکہ اپنے سماعت کی تھی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر پوری دنیا آسمان زمین ساری مخلوقات مل کر اگر وہ کسی مومن کے خون میں شریک ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ سب کو جہنم میں ڈال دے گا اور جہنم میں ڈالنے کا بھی کیا انداز ہوگا کہ اللہ سب کو منہ کے بل جہنم میں گرائے گا پھر حضور علیہ السلام کا فرمانے علی شان ہے کہ لزوال الدنیا من قتل کہ پوری دنیا کی تباہی سے زیادہ سخت ایک مسلمان کا نہ حق قتل ہے اللہ کی بارگاہ ایک مسلمان کو اگر نہ حق قتل کر دیا جائے تو پوری دنیا کی تباہی سے وہ زیادہ سخت ہے قیامت والے دن جو اللہ کی بارگاہ میں جب قاتل آئے گا تو اس کی پیشی کا منظر کیسا ہوگا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن مقتول اپنے قاتل کو اللہ کی بارگاہ میں اللہ کی عدالت میں اس طرح لائے گا کہ قاتل کی پیشانی کے بال اور بقیہ سر مقتول کے ہاتھ میں ہوں گے اور مقتول کی رگوں سے خون جاری ہوگا اور اللہ کی بارگاہ میں وہ کہے گا یا ربی قتلنی حادا من مقتول جو ہی اپنے قاتل کو عرش الہی کے پاس لائے گا اور کہے گا اے اللہ اس نے مجھے نہ حق قتل کیا اے اللہ اس نے مجھے نہ حق قتل کیا پھر حضرت سیدنا جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ مقتول کہے گا سلحالا فی ما قتلنی اے اللہ اس سے پوچھے نا اس نے مجھے کس کے کہنے پر قتل کیا اس نے مجھے کس چیز میں قتل کیا میں نے تو اس کا کچھ نہیں بگاڑا تھا اس نے میری جان جس جان کو تو نے مجھے ادا کیا تھا یہ وہ میری جان کا قاتل بن گیا کیا وجہ تھی تو آگے سے کہے گا قتل تو ہو والا منق فلان کہ میں نے فلاں کی حکومت میں سے قتل کیا تھا فلاں کی مدد کی وجہ سے قتل کیا تھا یا فلاں کے نظام کی کمزوری کی وجہ سے قتل کیا تھا اگر نظام سخت ہوتا کہ قاتل کو قتل کی سزا ڈنکے کی چوٹ پر دی جاتی تو کسی قاتل کو ضرورت نہ ہوتی کہ وہ کسی کا قتل کرتا اگر ظالم کا ہاتھ ڈنکے کی چوٹ پر اسلامی قوانین کے مطابق کاٹا جاتا تو کسی ظالم کو ضرورت نہ ہوتی کہ وہ ظلم کرتا اسی طرح چوری کا چوری کرنے والے کا ہاتھ جب سب کے سامنے کاٹا جاتا تو کسی کی ضرورت نہ ہوتی کہ وہ دوبارہ چوری کرتا آج تو جناب چوریاں بھی کر رہے ہیں ڈاکے بھی کر رہے ہیں بندے بھی مار رہے ہیں اور جناب فلاں کی ضمانت دے فلاں کو پیسے دے کے بس آزاد پھر رہے ہیں تو یہ سراسر جو نظام حکومت ہے جو ہمارا نظام ہے اس کی جو ہے اللہ کی بارگاہ میں وہ شکایت کرے گا پھر اللہ تعالیٰ اس میں جتنے شریک لوگ ہوں گے اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے اس ظلم میں سب کو سزا دے گا تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ظلم کرنے اور ظالموں کا ساتھ دینے سے محفوظ فرمائے ایک واقعہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں حضور علیہ السلام کی ایک صحابی جہاد میں تھے جہاد ایک بندہ ان کی زد میں آ گیا کافر اور کافر کو وہ قتل کرنے لگے تھے تو کافر نے کلمہ پڑھ لیا کافر نے کیا کر لیا کلمہ پڑھ لیا اب انہوں نے کیا کیا انہیں غلط فہمی ہوگی انہوں نے اس غلط فہمی میں اسے قتل کر لیا تو ہو سکتا ہے اس نے جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا ہو ہو سکتا ہے اس نے ویسے کلمہ پڑھا ہو لیکن اس نے کلمہ پڑھا تو انہوں نے اس کو کلمہ پڑھنے کے باوجود قتل کر دیا تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس حوالے سے عرض کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کرنے والے کو اشیاد فرمایا فَكَيْفَ تَصْنَوْ بِلَا إِلَهَا إِلَّا اللَّهِ اِذَا جَعَتْ يَوْمَ الْقِيَامَانِ یعنی اس وقت تم نے تو اس کو قتل کر دیا کلمہ پڑھنے کے باوجود لیکن اگر قیامت والے دن یہی کلمہ اس کے دفاع میں تمہارے سامنے آ جائے گا یہ تمہیں یہ کہے گا کہ بھائی میں نے کلمہ پڑھ لیا تھا اس نے مجھے پڑھ لیا تھا اور جو مجھے پڑھ لیتا ہے وہ اللہ کی امان میں آ جاتا ہے یہ اللہ کی امان میں آ گیا تھا اللہ کی امان کے آنے کے باوجود تو نے کہ کیوں قتل کیا وہ تیرے خلاف جب اللہ کی بارگاہ میں دعویٰ کرے گا وہ بولے گا اے اللہ اس مقتول کو تو میں نے امان دی تھی میں نے پناہ دی تھی اس شخص نے میری امان کو توڑا تو انہوں نے آگے سے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے غلط فہمی ہوئی آپ میرے لیے دعا کریں یا رسول اللہ یہ کام میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا غلط فہمی میں کیا ہے آپ میرے لیے دعا کریں مجھے معاف فرمائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خون مسلم کی حرمت بتاتے ہوئے متعدد بار یہی کلمہ ارشاد فرمایا بعض بار یہی ارشاد فرمایا کہ اس وقت تم کیا کرو گے اس وقت تم کیا کرو گے اس وقت تم کیا کرو گے جب قیامت کے دن کلمہ طیبہ اللہ کی بارگاہ میں اس کی طرف سے تیرے خلاف دعویٰ کرے یعنی خون مسلم کی غربت اللہ کے نبی نے بتاتے ہوئے کہ بس جب کلمہ پڑھ لیا اب کلمہ پڑھنے کے باوجود تو نے اسے قتل کر لیا تو اب یہ کلمے کا دفاع تو کیسے کرے گا یہ کلمہ تو تیرے سر پڑ جائے گا یہ تو جو چھوڑے گا تو آج ہمارے لیے سبق ہے کہ ہمارے حکمرانوں کے لیے بھی ہمارے جوانوں کے لیے بھی ہمارے سرکاری اداروں کے لیے بھی سب کے لیے بھی کوئی بھی بندہ ہے نتیجہ پھر جہنم ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ظلم کرنے سے اور ظالموں کا ساتھ دینے سے محفوظ فرمائے